سینٹ کا روشنیوں کا کام ہے ویسے ہی انہوں نے روشنیوں بھری ایک محفل سجائی ہے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں افضال کو جس طرح سے انہوں نے ایک یو بی جی کو سپورٹ کیا کھل کے, اور یہاں پہ بہت سارے جو یو بی جی کی ٹیم ہے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کی ٹیم کو اکٹھا کیا اور سب نے بھرپور طریقے سے اپنی سپورٹ کا اعلان کیا یو بی جی کے لیے. میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی کامیابی ہے, اور ان شاء اللہ 30 تاریخ کے الیکشن میں ہم دیکھیں گے کہ فیڈریشن کے اندر یو بی جی کے کینڈیڈیٹ الیکٹ ہوں گے خالد تواب صاحب, اور وہ آ کے ان شاء اللہ ہم ان کو قوم کی خدمت کریں گے.